أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام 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 يا حسين، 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الدين عند الله الإسلام، صلوات الله. برادران عزیز، سرکار و دربار حسینی میں ہم قرآن حکیم کی روشنی میں اسلام شناسی کا سفر طے کر رہے ہیں، اور یہ یاد رکھیے کہ اسلام اس در کے علاوہ کہیں اور پہچانا بھی نہیں جا سکتا. اسلام کا سب سے معتبر حوالہ اب حسین ہے. قرآن حکیم کی جس آیت کو میں مسلسل آپ کے سامنے تلاوت کر رہا ہوں، وہ سورہ مبارکہ آل عمران کی ایک مختصر سی آیت کا ایک مختصر حصہ ہے. رب کریم کا ارشاد ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک دین تو اللہ کے نزدیک بس اسلام ہے. میں نے عرض کیا آپ کے سامنے کہ اس آیت کا جو ظاہری منطوق ہے، جو معنی ظاہر ہوتے ہیں اس آیت سے، اس کا بھی یہ تقاضا ہے کہ ہم اسلام کو دوسرے ادیان کے برابر میں رکھ کے مطالعہ نہ کریں. اسلام ہی دین ہے، اس کے مقابلے میں کوئی دین ہے ہی نہیں. باقی بہت سے مذاہب ہیں، مسالک ہیں، ان کو دین کا نام دیا جاتا ہے مگر وہ دین ہیں نہیں. مجھے یاد آتا ہے ایک فقرہ تاریخ میں، مولا متقیان اللہ
مولى الموحدين حضرت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے ایک مقام پر فرمایا ہے ہائے دنیا کو کیا ہو گیا ہے مجھ کو اتنا گرایا کہ اب میرا مقابلہ فلاں اور فلاں سے کیا جاتا ہے یہی صدائے حال آج اسلام کی ہے یہی صدائے حال آج اسلام کی ہے کہ اسلام کو اس طرح سمجھا جاتا ہے کہ اسلام بھی اس دین جیسا ہے اور اس دین جیسا ہے اسلام اسلام ہے اور اسلام ہی دین ہے اور اس لیے اسلام ہی دین ہے کہ اس نے انسان کی چشم حقیقت جو کو جلوہ حقیقت کی طرف ملتفت کیا ہے اسلام نے کوئی مبہم عقیدہ نہیں پیش کیا ہے اسلام نے روشن حقیقتیں پیش کی یہ بحث بہت پیچیدہ بھی ہے بہت عمیق بھی ہے بہت وسیع بھی ہے اور گھر گھر ایک ایک فرد تک یہ بحث پہنچے گی اور پہنچنی چاہیے سوالات پیدا ہوں گے آپ اپنے پورے نظام افکار و نظام اعمال کا جائزہ لیں تنقیدی نگاہ سے کہ کیا چیز حقیقت ہے اور کیا چیز حقیقت نہیں ہے اشتباہات پر جہالتوں پر غلطیوں پر تعصبات پر مبنی توہمات پر مبنی عقائد کی کوئی حیثیت نہیں یہی پیغام پوری 10 مجلسوں میں اگر یہی ایک پیغام راسخ ہو گیا آپ کے ذہن میں تو میری محنت سوارت ہو گئی توہمات کی کوئی گنجائش آپ کی زندگی میں نہیں ہونی چاہیے آپ کو حق بین حق جو حق شناس اور حق پرست ہونا چاہیے میں نے عرض کیا تھا آپ کے سامنے کہ عقائد حقیقت پر بھی مبنی ہو سکتے ہیں توہم پر بھی مبنی ہو سکتے ہیں لیکن حقیقت حقیقت ہی ہوتی ہے عقائد مختلف سہاروں کی تلاش میں رہتے ہیں حقیقت خود اپنے پیروں پہ کھڑی رہتی ہے حقیقت کو کسی غیر کے سہارے کی ضرورت نہیں ہوتی حقیقت کی سلبی تعریف وہ تھی جو میں نے عرض کیا تھا کہ حقیقت وہ ہے جس کا علمی سطح پر علمی طور پر انکار نہیں کیا جا سکتا یہ بھی ایک تعریف ہے حقیقت کی البتہ سلبی تعریف ہے ایجابی تعریف یہ ہے کہ حقیقت اپنے ہی پاؤں پہ کھڑی ہوتی ہے حقیقت آپ اپنا ثبوت ہوتی ہے حقیقت آپ اپنی دلیل ہوتی ہے حقیقت میں مانگے کا اجالا نہیں ہوتا حقیقت خود روشن اور تابناک ہوتی ہے حقیقت خود بھی روشن ہوتی ہے اور دوسری حقیقتوں کو بھی روشن کرتی ہے
हकीकत रोशन भी होती है, ताबनाक भी होती है, ताबकार भी होती है, और इसी से हकीकतों से बातिल कुव्वतें डरती।